السلام علیکم ایور انشاءاللہ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بھی خیر خیریت سے میرا نام ہے انزلہ اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں ولیج آف شارجہ تو پلیز ویور اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر دیجئے آج جو ہے ہفتہ جو ہے وہ ہفتہ کہتا ہوں وہ اتوار جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے جن کے صبح کے ٹائم ہلکا ہوگا ابھی جو ہے رات ہے بس تھوڑی 10-15 منٹ بعد جو ہے مما بھی اٹھ جائے گی پھر مما اٹھ کے افطاری بنائے گی وہ افطاری کہتا ہوں سحری بنائے گی اور پھر جو ہے سحری کھا کے روزہ رکھوں گا میں اور روزہ رکھ لینے کے بعد جو ہے میں نیند نماز پڑھ کے نیند کر لوں گا اور نیند کر لینے کے بعد اٹھوں گا اور سب سے پہلے جو ہے مما کو وہ سنا دوں گا اپنا سبق اور اس کے بعد جو ہے سبق والی سورت اور اس کے بعد جو ہے میں نے سنا دینی ہے سب کی اور اس کے بعد میں نے اٹھ کے جو ہے ولاگ بنانا ہے تو ابھی جو ہے مما اٹھ گئی ہیں تو وہ اب سحری بنائے گی تو میں ابھی جو ہے دن ہو چکا ہے اور ابھی میں نے آج جو ہے روزہ رکھا ہوا تھا تو میں نے اس کے پچھلے دن بھی میں نے روزہ رکھا تھا اور کل کو بھی جو ہے روزہ رکھوں گا اور آج جو ہے ہلکا بھی ہوگا تو ابھی جو ہے میں باہر جا رہا ہوں جو ہی میں آیا ہوں تو بہت ہی زیادہ ہی دھوپ ہے تو اسی لیے واپس سے ہی میں جو ہے ابھی گھر کے اندر جا رہا ہوں ابھی جو ہے تھوڑی دیر بعد ہلکے کا ٹائم ہونے والا ہے تو میں ہلکے میں چلا جاؤں گا آپ جو ہے قرآن سن لیجئے تھا آپ قرآن سن لیجئے تھا کہ مجھے بھی سنانے کا ثواب ہو جائے اور آپ کو سننے کا تو میں جو ہے تھوڑی دیر بعد نہا کے ہلکے میں جاؤں گا بڑا انشق القبر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل